السلام علیکم ناظرین، زاہد حسین چھیپا حاضر خدمت ہیں۔ اسلام 360 بنانے کا مقصد لوگوں کے درمیان میں قرآن فہمی پیدا کرنا تھا اور ساتھ ساتھ احادیث مبارکہ کا مطالعہ کرنا بھی تھا۔ ہم نے سوچا کہ جس طریقے سے اس وقت جو گیمنگ انڈسٹری ہے وہ یہ کرتی ہے کہ بچوں کو گیم کھیلنے کے اوپر ریوارڈ دیتی ہے، تو ہم نے سوچا کیوں نہ قرآن مجید پڑھنے پر جو ہمیں انشاءاللہ دنیا و آخرت میں اللہ کی جانب سے اجر ملے گا وہ تو اپنی طرف انشاءاللہ، لیکن ساتھ ساتھ ہم بھی اس کے لیے کچھ کام کریں۔ تو اب ہم نے اسلام 360 میں ایک فیچر متعارف کروایا ہے جس کا کام ہے آپ، یعنی جس کے ذریعے آپ عمرہ پر بھی جا سکتے ہیں، یعنی آپ قرآن مجید کی تلاوت کیجئے۔ اگر آپ صرف عربک پڑھ رہے ہیں تو پر منٹ کا ہم آپ کو ایک پوائنٹ دیں گے، اگر آپ قرآن مجید کی عربک کے ساتھ ساتھ ترجمہ بھی پڑھ رہے ہیں تو ہم آپ کو پر منٹ کے دو پوائنٹ دیں گے، اور اگر آپ قرآن مجید کی تفسیر بھی پڑھ رہے ہیں تو پر منٹ کے ہم آپ کو تین پوائنٹس دیں گے۔ یہ پوائنٹ سسٹم کس طرح کام کرے گا اسلام 360 میں اور کس طرح ہم اس کو استعمال کر سکتے ہیں، آئیے اس کا ذرا ایک ڈیمو دیکھتے ہیں۔ اسلام 360 کی عمرہ کیمپین میں شامل ہونے کے دو اہم سٹیپس۔ سب سے پہلا ہے لاگ ان۔ اسلام 360 ایپ ڈاؤن لوڈ اور اوپن کرنے کے بعد ٹاپ لیفٹ کارنر پہ آپشنز کے مینیو پر ٹیپ کریں، دیے گئے لاگ ان کے بٹن پر ٹیپ کریں اور اسلام 360 میں لاگ ان کریں۔ دوسرا اہم سٹیپ رجسٹریشن۔ اس کے لیے ویو ڈیٹیلز پر ٹیپ کریں، یہاں اپنا موبائل نمبر ایڈ کریں۔ دھیان رہے آپ کا موبائل نمبر درست ہونا چاہیے تاکہ ہم آپ سے رابطہ کر سکیں۔ نیو رجسٹریشن کرنے پر آپ کو ہماری طرف سے 50 پوائنٹ اضافی دیے جاتے ہیں۔ اس کے بعد القرآن کے آپشن پر ٹیپ کریں، اس میں سے آپ جو بھی سورت پڑھنا چاہتے ہیں اسے سلیکٹ کریں، جیسے کہ میں سورہ نساء سلیکٹ کر رہا ہوں۔ اس سکرین پر عربک پڑھنے کے آپ کو پر منٹ کا ایک پوائنٹ دیا جائے گا۔ اگر آپ عربک کے ساتھ ٹرانسلیشن بھی پڑھنا چاہتے ہیں تو سیٹنگز کے آپشن پر ٹیپ کریں اور ٹرانسلیشن کا بٹن انیبل کریں، اس کے آپ کو پر منٹ کے دو پوائنٹس دیے جائیں گے۔ اگر آپ مزید پوائنٹس حاصل کرنا چاہتے ہیں تو عربک اور ٹرانسلیشن کے ساتھ تفسیر کا آپشن بھی انیبل کریں، اس کے آپ کو پر منٹ کے تین پوائنٹس دیے جائیں گے۔ ناظرین آپ نے دیکھا یہ کتنا آسان تھا، اب اس کے اندر ایک اور چیز کا اضافہ ہم نے کر دیا، اب وہ کیا ہے؟ آپ اگر یہ چاہتے ہیں کہ آپ قرآن مجید کی جو اسلام 360 کی ایپ ہے یہ اور لوگوں کو شیئر بھی کریں، اگر شیئر کرنے سے وہ شخص اس کو انسٹال کر لیتا ہے، آپ کو ہم ایک لنک دیں گے اسلام 360 سے، آپ اپنے سوشل میڈیا پر یعنی فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام، واٹس ایپ، اس پر اپنے گروپس کے اندر، دوستوں میں اس کو شیئر کریں، اور اس لنک سے جو بھی شخص اس کو ڈاؤن لوڈ کرے گا تو ہم ڈائریکٹ آپ کو 50 پوائنٹ دے دیں گے۔ اور پھر یہ سارے پوائنٹ جمع کرنے سے ہوگا کیا؟ جس کے سب سے زیادہ پوائنٹس ہوں گے اس کو انشاءاللہ ہم عمرہ پر بھیجیں گے۔ اگر ملٹیپل لوگوں کے ایک جیسے پوائنٹ ہو گئے تو پھر ہم قرآن دادی کریں گے، ورنہ جس کے پوائنٹ سب سے زیادہ ہوں گے اس کو ہم اسلام 360 انشاءاللہ عمرہ پر بھیجے گا، جس کے لیے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے ڈاکٹر طاہرہ زاہد نے جو کہ UK میں ہوتی ہیں، اور پھر ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے ٹریوکوم پرائیویٹ لمیٹڈ نے، یعنی ایک مہینہ ہم عمرہ پہ بھیجیں گے ڈاکٹر طاہرہ زاہد کی جانب سے، اور ایک جو شخص ہے جو اگلے مہینے عمرہ پہ جائے گا وہ جائے گا ٹریوکوم پرائیویٹ لمیٹڈ کی جانب سے۔ انشاءاللہ یہ سلسلہ پورا سال جاری رہے گا، یعنی ہر سال ہر مہینے ہم انشاءاللہ عمرہ پر لوگوں کو بھیجتے رہیں گے۔ تو اب آپ قرآن مجید نہ صرف پڑھیں گے بلکہ لوگ جب آپ کے توسط سے پڑھیں گے تو اس کا اجر آخرت میں بھی آپ کو ملے گا اور ساتھ ساتھ عمرہ کی سعادت بھی ملے گی۔ تو آئیے ذرا یہ دیکھتے ہیں کہ پوائنٹ سسٹم کو ریفر کرنے سے کس طریقے سے ریفر کیا جاتا ہے اور وہ کس طریقے سے آپ کے 50-50 پوائنٹ کا اضافہ کرے گا۔ تو آئیے ذرا اس کا ایک ڈیمو دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلے ویو ڈیٹیلز پر ٹیپ کریں، نیچے دیے گئے ریفر اسلام 360 کے بٹن پر ٹیپ کریں،
یہاں نیچے دیے گئے شیئر کوڈ کے بٹن کے ذریعے اپنے دوستوں اور رشتہ داروں میں کسی بھی سوشل میڈیا پلیٹ فارم جیسے کہ فیس بک، واٹس ایپ یا میسیجز کے ذریعے شیئر کریں۔ آپ کے ریفر کردہ کوڈ کے ذریعے جتنی بار اسلام 360 ڈاؤن لوڈ اور لاگ ان کی جائے گی، آپ کے اسکور میں 50-50 پوائنٹ کا اضافہ ہوتا چلا جائے گا۔ ناظرین، آپ نے دیکھا کہ کتنی آسانی کے ساتھ آپ نے قرآن مجید پڑھا تو آپ کو ریوارڈ مل گیا، آپ نے قرآن مجید کو سمجھا تو آپ کو ریوارڈ مل گیا، اور اپنے دوستوں کو بھی آپ نے اگر ریفر کر دیا تو اس کی صورت میں بھی آپ کو پوائنٹس مل گئے۔ اس کا اجر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے پاس تو آخرت میں ضرور ہوگا، ساتھ ساتھ دنیا میں عمرہ کی سعادت بھی ہوگی۔ اس اپنے پن اور امید کے ساتھ کہ اسلام 360 کو اور لوگوں تک بھی پہنچائیں گے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔